हाँ हेलो। शारिक भाई बोलिए, खैरियत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। उमर भाई। वो हदीस हेलो। कहाँ है जो कहते हो कि दुआ ही उमर भाई। इबादत है? उमर जी जी भाई बोलिए। उमर भाई सुन ले, बोलिए पहले सुन ले। बोलिए बोलिए। देखिए ऐसा करें ना कि जब मैं बोलूं तो आप नहीं बोलें, और जब आप बोलूं तो मैं नहीं बोलूं। इंशाल्लाह अच्छी गुफ्तगू होगी, लोग सुनेंगे और लोगों को चलिए बात अच्छी समझ बात है। में आएगी। ठीक है चलिए ना? ये माशाल्लाह अच्छी बात हम लोग लड़ाई झगड़ा तो नहीं कर रहे हैं, है। चलो है दो ना? दो मैं मिनट 12 की बात बोलता हूँ कर आप लो, लोगों से। 2 मिनट जी तुम बोलो, दो हाँ, मिनट मैं आराम बोलूँ, से, ठीक है? आराम से, आराम से, आराम से। जी जी, आराम हाँ बोलिए। से। जी, हम, मैं ये बोल रहा था आपको, देखिए मुशरिकीन जो दुआ करते थे, उसी पर अल्लाह ताला ने जो बात उनको बोली कि तुम जो दुआ करते हो तुम अपनी इबादत में शामिल करते हो। ठीक है, अल्लाह ताला ने दुआ और इबादत को एक किया है हर जगह, पूरे कुरान में, हदीस में। ये मैं साबित करूंगा कि दुआ और इबादत एक है। नमाज इजिकल टू दुआ इजिकल टू इबादत, हज इजिकल टू दुआ इजिकल टू इबादत, यानी जो भी आप बोले सब एक है। दुआ असल हमारा जो मकसद है वो दुआ, ये इबादत ही है। अल्लाह ताला की दुआ के जरिए सारी चीजों में अल्लाह को हम पुकारते हैं। अल्लाह ताला ने बार बार कुरान में कहा, पुकारो मुझे, पुकारो मुझे, पुकारो मुझे, पुकारो मुझे, पुकारो, जो मुशरिकीन नहीं करते थे। ठीक है, अब इन्होंने, मैंने इनसे बार बार मुतालबा किया, मैं इनके ग्रुप में बार बार मुतालबा कर रहा हूँ कि एक फर्क बताइए मुशरिकीन और अपनी इबादत में। अभी देखिए उमर भाई क्या बोलना चाहते हैं अपने टर्म्स में, देखिए सुने, सामने कराम, और समाप्त करें और फैसला करें। जी उमर भाई अब आप बोले। नहीं, आपने कहा है कि कुरान में जगह जगह अल्लाह ताला ने फरमाया है कि दुआ और इबादत एक ही है, ठीक है? जी दुआ, और तुम्हारा दूसरा दावा है कि दुआ ही इबादत है। जी तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने कहाँ कहा है कि दुआ सिर्फ दुआ ही इबादत है, या दुआ इबादत सब एक ही है हर जगह? ये बताइए। बोलिए। उसके कुरान देखिए की सामने आयत होगा, कराम, हदीस होगा। देखिए देखिए, हाँ हाँ। जी प्यारे भाई, जी जी प्यारे भाई, देखिए देखिए सामने कराम, मैंने बहुत सिंपल सी बात बोली कि अल्लाह ताला ने जहाँ पर भी बात बोली है कि कब रजनी भरा है इलाका, अल्लाह ताला ने जहाँ भी बात बोली है कि मुझको पुकारो, मुझको पुकारो, वहाँ पर मुशरिकीन की दुआ से ही तस्बीह दी है उन्होंने, और उसको ही इबादत कहा है अल्लाह ताला ने, उसके अलावा कुछ नहीं कहा। अब ये बोलते कि नहीं और कुछ बताओ, तो जो बात पर आप मुत्तफिक हो उस पर मुझसे दलील क्यों मांग रहे हो? या आप बोले कि नहीं मुशरिकीन की दुआ थी तो इबादत थी, लेकिन कुछ और इबादत भी है, तो फिर हम उस पर बात करेंगे भाई कि ठीक है मुशरिकीन वाली जो जो दुआ है वो ठीक है भाई, तो इस पर आप मुत्तफिक है तो इस पर बात कर लें। बोलते नहीं हम उस पर भी हम नहीं आएंगे, इधर भी नहीं आएंगे। कह रहे भाई एक दावा होता है, आप अपना दावा तो पहले पेश करें ताकि समझ में आए कि हम दोनों को जाना कहाँ पर है। जी उमर भाई। नहीं, तो आपने तो अपना दावा पहले पेश कर दिया ना। आपने कहा कि मुशरिकीन जो है, जो दुआ करते थे, सिर्फ वही एक इबादत है उनकी, और दुआ इबादत एक ही मानों में कुरान शरीफ हर जगह इस्तेमाल किया है। तो मुझे वो आयत पेश करें। आप अल्लाह का नाम लेके जो झूठ बोले हैं, कम से कम वो आयत पेश करें, हिम्मत तो करें। मैं दलील आपसे मांग रहा हूँ आपके दावे की, और दुआ ही इबादत है इसकी भी दलील देना। दो चीज आप बताइए, ठीक है? इधर उधर मत भागिए, पॉइंट टू पॉइंट सामने बात कराम, करिए। सामने बोलिए। सामने कराम, देखिए फिर उमर भाई मेरे अजीज मेरे दोस्त का दावा नहीं आया, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, ये ऐसी बात करें। फिर कोई दावा नहीं आया इनका, मैं सिर्फ ये मुतालबा कर रहा हूँ कि जिस तरह मेरा दावा है कि दुआ ही इबादत है, पूरे कुरान में अल्लाह ताला ने मुशरिकीन की इसी अमल को तरतीब में लाया है कि अपनी दुआओं में वो अपनी मुर्दों को शामिल करती है, और ये इनकी इबादत थी मुर्दों की। और उसके बाद अल्लाह ताला ने उसको जो है शैतान की इबादत बोला। वो हम आगे आएंगे तब आप लोग को बहुत अच्छी सी बात समझ में आएगी इंशाल्लाह। तो ये मुझे सिर्फ अपना जवाब दावा पेश कर दें ताकि समझ में तो आए कि हम दोनों को जाना कहाँ पर, इनको कहाँ जाना है और मुझको कहाँ जाना है। जब तक जवाब दावा नहीं पेश आएगा मेरे सामने कराम, तो बात कैसे हो? जी उमर भाई। अरे भाई, जवाब दावा क्या? मैं तो आपके दावे की तरदीद कर रहा हूँ ना कि मुशरिकीन मक्का दुआ के अलावा भी दीगर इबादत करते थे। ये तो मेरा जवाबी दावा है, और इसको मैं साबित भी किया हूँ और फिर कर सकता हूँ। आप अपने दावे पर ये दलील दे दें कि मुशरिकीन मक्का को कुरान ने जगह जगह यही कहा है कि वो सिर्फ दुआ ही करते थे और कोई इबादत नहीं करते थे, और दुआ ही इबादत है, ये अल्लाह ताला ने फरमाया है। इसकी कोई दलील आप दे देना भाई, और मैं इसकी दलील दे दूंगा देखिए कि सामने कराम, मुशरिकीन मक्का, जी हाँ चलिए, कि उनकी देखिए इबादतें सामने और भी कराम, थी, फिर उनके उमर भाई अकायदा का, होते हैं। हाँ जी जी चलिए जी, तो चलिए। यानी उमर हमारे प्यारे भाई ये बोलना चाहते हैं कि दुआ और इबादत एक नहीं है। ठीक है ये सर, मैंने तो प्यारे नहीं भाई कहा, एक सेंटेंस समझ में आ ये गई? तो मैंने नहीं तो कहा। फिर दावा क्या रहा आपका? दावा क्या रहा हाँ, आपका? मैं कह रहा हूँ कि दुआ इबादत है, लेकिन दुआ ही इबादत है, और हाँ, हर दुआ इबादत है इबादत, एक सेकंड। देखो सुनो ना यार, दुआ हम्म, इबादत है,
اور دعا ہی عبادت ہے، یہ دونوں میں فرق ہے۔ دعا عبادت ہے یہ میں ثابت کروں گا، دعا ہی عبادت ہے تم ثابت کرو گے، اور دعا، قرآن نے دعا کو، عبادت کو ہر جگہ ایک ہی معنی میں لیا ہے، یہ آپ ثابت کریں گے۔ تو چلو آپ ثابت کرو دونوں چیزیں۔ سامعین کرام دیکھیں، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے مشرکین جو دعا کرتے تھے تو وہ عبادت کرتے تھے، یہ بات انہوں نے مانا۔ اب یہ بول رہے ہیں کہ نہیں اب اور عبادت میں تم آ جاؤ۔ میرے پیارے بھائی اس طرف کیوں جانا؟ چلیے میں ایک رکیے پیارے بھائی، نہیں ہنسیے۔ چلیے میں آپ کو قرآن شریف کی ایک آیت پیش کرتا ہوں، سورہ المومن کی آیت ہے۔ وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي، سنیں سامعین کرام، عن عبادتی سيدخلون جہنم داخرین۔ سامعین کرام، اور تمہارے رب نے کہا کہ تم مجھ سے دعا کرو۔ دیکھیے سامعین کرام کیا کہا، تم مجھ سے دعا کرو۔ ہم جتنی بھی عبادت کرتے ہیں نا، حج، نماز، روزہ، دعا، سب اللہ تعالیٰ سے دعا ہی کرتے ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ اور تمہارے رب نے کہا کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ کیا کہا؟ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے؟ جو میری عبادت سے ظاہر تکبر خود شری کرتے ہیں۔ دیکھیے سامنے کرام، اللہ تعالیٰ نے ایک طرف کہا کہ دعا کرو، پھر کیا کہا؟ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں۔ سنیے سامنے کرام، یعنی اللہ تعالیٰ نے بھی یہی بات بولی کہ دعا اور عبادت ایک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دعا لایا، پھر لایا عبادت۔ یہ فرق بتائیں نا، یہ فرق بتائیں اپنی عبادت، اپنی دعا اور مشرکین کی دعا میں۔ میرے پیارے بھائی، اتنا کلیئر سینٹنس ہونے کے بعد بھی اگر یہ لوگ نہیں سمجھ پائے تو بیکار ہے زندگی۔ کہ قرآن جس بات کو کہہ رہا ہے کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا، اور جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، اب بتائیے سامعین کرام، اللہ تعالیٰ نے کہا دعا اور نہیں کرو گے تو میری عبادت سے تکبر کرو گے تم۔ آپ بولیے سامعین کرام، چلیں شروعات کریں۔ دیکھو جناب، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ دعا اور عبادت قرآن میں جگہ جگہ ایک ہی کہا ہے، ٹھیک ہے، ہر جگہ دعا عبادت ایک ہی معنی میں ہے، ہر جگہ اس نے کہا ہے۔ اس میں قرآن کی کوئی آیت نہیں پیش کیا کہ اللہ نے فرمایا ہو کہ ہر جگہ دعا اور عبادت ایک ہی معنی میں ہے، اور مشرکین صرف ان کی ایک ہی عبادت تھی، وہ دعا کرتے تھے اور کوئی عبادت نہیں تھی، اور دعا ہی عبادت ہے، اس کی بھی دلیل نہیں دیا۔ مطلب اس کے پاس دلیل کچھ نہیں ہے، خالی قرآن پر حدیث پر ہی جھوٹ بولتا ہے، اور اس کے پاس بالکل کوئی بھی چیز کی دلیل نہیں ہے، بس خالی یہ جھوٹ بولتا ہے، ادھر ادھر کی باتیں کرتا ہے، مگر کوئی دلیل نہیں پیش کر پایا اپنے دعوے پہ کہ دعا اور عبادت ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ایک ہی ہے، اس کی بھی کوئی دلیل نہیں۔ دعا ہی عبادت ہے، اس کی بھی کوئی دلیل نہیں۔ بتائیے، ہو گیا عمر بھائی؟ ہو گیا؟ ہاں بتائیے۔ سامعین کرام، میں نے قرآن کی آیت پڑھی، وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین۔ اب بتائیں سامعین کریم کہ تمہارے رب نے کہا کہ تم مجھ سے دعا کرو، رک جا پہلے بھائی، اپنے طرف سے بولے نا آپ نے، میں تمہاری دعا قبول کروں گا، اور جو میری عبادت سے، کتنا واضح الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے کھول کر بیان کر دیا، لیکن یہ اس لیے بھائی یہ جو ہے ہلے بہانے کرتے ہیں کہ مشرکین کی عبادت اور ان کی عبادت ایک ہے، اس لیے اتنا ہلے بہانے چل رہا ہے سامعین کرام۔ انہوں نے میری قرآن پیش کردہ قرآن کی آیت پر ایک بھی سوال نہیں کیا، کیوں؟ موت ہے ان کے لیے کہ قرآن کے منکر ہو جائیں گے۔ اب دیکھیے سامنے کرام، اتنا کلیئر ہونے کے بعد بھی اگر یہ قرآن پر ہنسیں تو یہ مجھ پر نہیں ہنس رہے ہیں، سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور یہ ابھی تک اپنی اچھا یہ بول رہے ہیں کہ مشرکین عبادت کرتے تھے دعا میں، ٹھیک ہے، میں بول رہا ہوں بھائی تو آپ کا فرق کیا ہے؟ یہ بولتے ہیں کیا ہے، مطلب کچھ فرق نہیں بتا پا رہے ہیں۔ انہوں نے کل کا حصہ کس سے مقرر کرتے تھے؟ حصہ مقرر کرتے تھے وہ اس لیے کہ وہ بتوں کو سفارشی بناتے تھے، ان کو خوش کرنے کے لیے۔ بت کون؟ ان کے نیک لوگ۔ بھیا اتنا کلیئر کانسیپٹ میں اگر سمجھ میں نہیں آئے پھر بیکار ہے۔ اب اپنی بات کو بولے، میں پھر فون رکھتا ہوں۔ فون اب بھاگو مت، فون رکھے، ہاں یہ تمہاری آپ اپنی بات کو بول لیں، اپنی بات کو آپ بول لیں۔ ارے بھائی اپنی بات کو آپ بول لیں، بہت لمبا گفتگو میں نہیں کرتا ہوں۔ اگر اچھا سنیں عمر بھائی ایک سیکنڈ پیارے بھائی، اگر دیکھیے سامنے اگر کوئی گفتگو ہو نا، کوئی اچھا سامنے والا بندہ کوئی اگر مجھ کو میرے لیول کا ملے تو میں اچھی کے 10-20-30 منٹ کی گفتگو کروں گا، لیکن یہ میرے لیول کی ہی نہیں ہے، یہ کچھ بات کا مطلب بات نہیں کر پا رہے ہیں، تو اپنی بات میں کرے، میں اس کے بعد جو ہے فون کٹ کر کے آڈیو ڈالوں گا۔ بتائیں۔ سن لو بھاگو مت، ٹھیک ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ دعا ہی عبادت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ جو ہے دعا کو عبادت کے معنی میں ہی لیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے ابھی تک وہ دلیل نہیں دی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہو کہ ہر جگہ دعا اور عبادت معنی ایک ہے، اور دعا ہی عبادت ہے۔
جبکہ اللہ تعالیٰ عبادت میں دیکھو اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں سورہ الانعام آیت نمبر 136 وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا جَرَى مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَٰذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَٰذَا لِشُرَكَائِنَا فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَصِلُ إِلَى اللَّهِ وَمَا كَانَ لِلَّهِ فَهُوَ يَصِلُ إِلَى شُرَكَائِهِمْ سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ۔ اس کے علاوہ اور بھی آتے ہیں میرے پاس کہ ان لوگوں نے اللہ کے لیے ترجمہ کر کھیتوں اور مویشیوں میں سے حصہ مقرر کیا، کہتے ہیں کہ اللہ کے لیے ہے، اور وہ اپنے عقیدے کے مطابق خود یہ ہمارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کے لیے ہے، پھر جو حصہ ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کے لیے۔ ہاں شارف بھائی کتنی دیر گفتگو کرو گے، پھر فون کاٹ کے بھاگو گے؟ ارے بھائی جان دیکھو، فون کاٹ کے کیوں بھاگ رہے برابر؟ میرے پیارے بھائی حرکت کرو گے میں فون کاٹ کے ڈالتا ہوں۔ ارے یار ڈر کے مارے بھاگتے ہو یار، بہانے کیوں بناتے ہو؟ چلو بتاؤ میرے پیارے بھائی، کی عبادت میں صرف فرق بتاؤ۔ آیتیں جب میں پیش کرنا شروع کرتا ہوں کون سی آیتیں پیش کرتے ہو؟ بھاگنے نہیں آیتیں پیش کیا، آیت پیش کرو فٹافٹ، آیت پیش کرو، کرو۔ آیت پیش نہیں کیا تھا؟ ارے یار میں تو پوری قرآن پڑھ دوں۔ اچھا پوری قرآن پڑھ دو، چلو پوری قرآن پڑھ دوں، چلو پڑھ دو پوری قرآن۔ یہی میرا اصول ہے کہ اپنے بے مطلب کا آیت پیش کرو، جو مطلب نہیں ہے آپ کا، تو میں تو پورا قرآن پیش کر دوں۔ تو پورا قرآن پیش کرو نا، کیوں بھاگ رہے ہو؟ ابھی بھاگ کیوں رہے ہو؟ الحمدللہ کرو نا۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ٹھیک لگ رہا ہے؟ بس یہ پورا قرآن ہے، یہ پورا قرآن ہے، شروعات ہے نا؟ دیکھو بھائی یہ پورا قرآن، پورا قرآن پیش کر دیا، وہ بھی غلط قرآن بھی غلط پڑھا، وہ بھی پورا پیش کر دیا۔ یا نعبد بولتا ہے، یا نعبد اس طرح کے نہیں کر پاؤ گے، بتاؤ اپنا دعویٰ پیش کرو۔ ہلو، دعویٰ پیش کرو۔ میرا دعویٰ ہے کہ مشرکین کی عبادت اور آپ کی عبادت میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اچھا ہم جو روزہ نماز کرتے ہیں وہ مشرکین بھی کرتے تھے؟ بھائی روزہ نماز مشرکین نہیں، آپ سمجھیے نہیں بات کو۔ سنیں ابھی تم نے کہا نا کہ کوئی فرق نہیں ہے، ہم اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، مشرکین اللہ کے لیے سجدہ کرتے تھے۔ آپ روزہ نماز کس لیے کرتے ہو؟ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے۔ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہو روزہ نماز کر کے؟ دعا مانگتے ہو؟ کیسے دعا مانگتے ہو بتاؤ؟ دعا کیسے مانگتے ہیں بتاؤ؟ ہاں اے اللہ تعالیٰ ہمیں فلاں پریشانی سے دور، ہمیں فلاں پریشانی دور کر دے ہم سے، ہمیں ہمارے روزی میں برکت عطا فرمائے، ہمیں دین و ایمان کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ایمان کا خاتمہ فرما، جنت پہ دو عطا فرما، اس طرح۔ اور کیا؟ ہاں بولو۔ یہی ہے دعا کا پیٹرن۔ دیکھو اب ہو گیا، اب ایسے اب ثابت کر کہ مشرکین مکہ اس طرح یہی دعا کا پیٹرن ہے، تو بتائے گا کہ مشرکین مکہ کیسے مانگتے تھے، اب بتاؤ گے؟ تم یار بتا نہیں پاتے ہو، بس خالی بڑبڑ کرتے ہو یار۔ میرے عزیز آپ کی دعا کا یہی پیٹرن ہے، کیوں جھوٹ بولتے ہو میرے عزیز؟ کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ اگر آپ یہی دعا مانگتے ہو ماشاء اللہ، تو پھر تو آپ ہنسی نہیں ہو۔ اچھا تو ہم کیا ہیں؟ پھر تو آپ بھائی پکے توحید والے ہوئے، تو حنفی توحید والے نہیں ہوتے؟ جو میں اتنی بڑی بات آپ کو بول رہا ہوں، اگر یہی دعا کا پیٹرن آپ کا ہے تو بھائی یہ تو اصل عبادت ہے جو آپ کر رہے ہو۔ تو اور کیسے دعا اور بھی کیسے ہوتی ہے بتائیے ذرا؟ اللہ سے ہی تو دعا ہوتی ہے بھائی، دعا اللہ سے ہی تو ہوتی ہے۔ ہاں دعا اللہ سے ہی ہوتی ہے، مشرکین بھی اللہ سے ہی دعا مانگتے تھے۔ آپ بہت سنو مشرکین ہمیشہ مشرکین اللہ سے دعا مانگتے تھے؟ بھائی مشرکین تو حج بھی کرتے تھے، تلبیہ بھی جانا پکارتے تھے، ماشاء اللہ۔ ابھی ایک چیز یہ خود تسلیم کر لیا، اوہو ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ابھی بڑھ گیا۔ پہلے کہہ رہا تھا صرف دعا ان کی عبادت تھی، آپ کی آواز کٹ آ رہی ہے، صرف دعا ان کی عبادت تھی، اب بتا رہے ہیں کہ بھائی اب روزہ بھی کرتے تھے، نماز بھی پڑھتے تھے، حج بھی کرتے تھے۔ ماشاء اللہ اب تمہارا ساری دلیل، تمہارا عقیدہ سب ٹوٹ رہا ہے، تم خود مان رہے ہو، اب قرآن حدیث پہ آ رہے ہو، دھیرے دھیرے قرآن حدیث پہ آ رہے ہو۔ کیسے ٹوٹ رہا ہے؟ کیسے
پہلے تمہاری آڈیو ریکارڈ پہ ہے، تم نے کہا کہ ان کا جو مشرکین میں مکہ آپ کا کو تھا، سب بات سننا اگر یار شروع میں ہی بات بتا کو، دوں، مشرکین مکہ کا جو عبادت صرف دعا تھی، باقی کوئی عبادت نہیں کرتے، یہ تمہارا نماز تو بھیا میں دعا ہی مان رہا ہوں اس کو میں. اچھا نماز دعا ہے صرف؟ نماز دعا نہیں ہے صرف. اچھا صرف دعا ہے نماز. اچھا نماز عربی میں کیا بولتے ہیں؟ کیا ہے نماز کیا ہے بتائیں؟ ارے کیا اتنا بوکھلا جاتا ہے. آپ نماز کے بارے میں بتائیں، نماز کیا ہے؟ نماز عربی کو کیا بولتے ہیں نماز؟ اچھا یہ بتاؤ، اللہ کے رسول نے جو فرمایا کہ لوگوں کو صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. سنو نا یار، نماز سے مدد کرو. ارے سنو نا بتاؤ، صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. ارے پیارے بھائی صبر اور نماز سے مدد کرو تو صحیح. ارے سنو نا یار، صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. پھر بھاگ رہے کیسے بولو. اچھا یہ بتاؤ، نماز جو ہے اس کو اردو الفاظ ہے کہ عربی ہے؟ یہ تو اردو الفاظ ہے. اچھا اس کی عربی کیا ہوتی ہے؟ صلاۃ ہے. صلاۃ ہے. صلاۃ کے معنی صرف دعا کے ہیں آپ کے حساب سے، ٹھیک ہے؟ اچھا آپ نے کہا کہ صلاۃ کے، دیکھو یار ایک بات کرو گے سنو نا، تم یار اتنا بوکھلا کیوں رہے ہو؟ تم نے کہا نماز جو ہے، کس لیے پڑھتے؟ ابھی اس کے بعد ابھی تم نے کہا نماز جو ہے، ارے سننا بات کو یار، صلاۃ جو ہے دعا ہے. صبر اور نماز سے مدد طلب کرو، کہاں لکھا؟ کون سی معلوم نہیں ہے آپ کو؟ نہیں بتاؤ ذرا بھائی، مجھے نہیں معلوم. ہاں نہیں معلوم. میرے پیارے بھائی کیا بات کرتے ہو؟ ہاں واستعینوا بالصبر والصلاۃ. کیا اور میرے عزیز کیا بتایا گیا آپ لوگوں کو؟ سکھایا گیا، کون سی آیت ہے؟ سکھایا گیا، نماز سکھایا گیا. اب ایسے ہی بڑبڑ کرو گے لیکن دلیل نہیں ہے تمہارے پاس. میں پوچھ رہا ہوں کون سی آیت ہے کہ نماز سے مدد طلب کرو؟ کون سی آیت ہے ذرا بتا دو. صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. ہاں کون سی آیت ہے مجھے تو بتا دو. آیت تو مجھے فی الحال ابھی یاد نہیں آئی، حدیث سے میں آپ کو لگا دیتا ہوں تھوڑی دیر میں. اچھا چلو ٹھیک ہے، جب آئے گی تب بتانا. ابھی یہ بتاؤ، صلاۃ جو ہے صرف دعا ہے آپ نے کہا، بالکل ٹھیک ہے. صلاۃ مانے دعا ہوتی ہے صرف، آپ نے یہ کہا. ہلو، صلاۃ مانے دعا ہوتی ہے. دیکھ رہا ہوں کہاں پر میں نے لکھا نہیں وہ چلو ادھر وہ بعد میں ڈھونڈ لینا. ابھی یہ بتاؤ صلاۃ مانے دعا ہوتی ہے. صلاۃ مانے دعا ہوتی ہے، پوری بات. صلاۃ مانے صرف دعا ہوتی ہے، یہ بتائے نا تم نے. ارے کہہ رہے پہلے پوری بات تو سنو. اچھا یعنی صلاۃ مانے دعا نہیں ہوتی، تم نے ابھی انکار کر دیا. پوری بات تو سن لو پیارے بھائی. ارے تم بولو، تم نے کیا کہا؟ صلاۃ مانے دعا ہوتی ہے. روزہ حج زکات جو بھی کرتے ہیں در حقیقت ہم اس لیے کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہیں، اس لیے کہ ہم اس کے ذریعے اللہ سے دعا مانگتے ہیں. اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں. ابھی دور تھے آپ. کیسے دور تھے آپ؟ اللہ سے دور رہتے ہیں. اللہ سے دور تو پھر وسیلہ کیوں لیتے؟ دور ہو. اچھا وسیلہ جو ہے وہ کیا چیز ہے؟ دور ہو. وسیلہ کیا چیز ہے؟ وسیلہ ایک چیز سے تو بات ہی نہیں کر رہا. ابھی نماز اسی پر بات ہے پیارے بھائی. پہلے اس پہ آ جا. سن وسیلے پہ بھی بات کرنا ہے نا. پہلے اس پہ آ جا. پہلے رکنا یار، صلاۃ پہ آ جا. پہلے صلاۃ مانے صرف دعا ہوتی ہے، تم نے کہا نا. بتاؤ. دعا ہے، ہم لوگ نماز میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں. نماز صرف دعا مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ ارے سنو تو پہلے اللہ تعالیٰ صبر اور نماز سے. ارے سنو نا پہلے میرے پیارے بھائی. اللہ تعالیٰ کہتا ہے صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. ارے میں آپ کو نکال کوئی بھی رکو نا بھائی. ارے رکو. واستعینوا بالصبر والصلاۃ. بالکل. صبر اور نماز کے ذریعے بالصلاۃ جو ہے وہ بات سببیہ ہے. کیا آواز کر رہی ہے آپ کی؟ واستعینوا بالصبر والصلاۃ. ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے. مدد مانگو نماز اور صبر اور نماز کے ذریعے. مدد مانگو. سننا بات کو. تجھے جب عربی نہیں آتی، عربی نہیں آتی. دکھاؤ. کیا ہلو. ہاں کیا پگلا گیا یار؟ کیا پگلا گیا؟ مجھے آپ صبر اور نماز سے مدد مانگ کے دکھاؤ.
नमाज और सब्र से थोड़ी मदद मांगी जाती है, नमाज और सब्र के जरिए कुरान मदद तो मांगी कह रहा है जाती है। कि सब्र और नमाज से मदद मांगो। झूठा क्यों झूठ बोल रहा है कुरान पे? हेलो। अल्लाह की लानत हो झूठों पे, हेलो अल्लाह की लानत हो तुझ अरे पर, आवाज झूठ कट रही बोलता है, है नेटवर्क कुरान में पे। आओ। कुरान पे झूठ बोलता है तुझे, कुरान पे झूठ बोलता है बे? कुरान पे झूठ बोलता है, हाँ? कुरान पे झूठ बोलता है, हेलो कुरान पे झूठ बोलता है, क्या कुरान पे झूठ बोलता है, हाँ? क्या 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 कहाँ कहाँ करता अरे है, यार कौवा बन जाता है, क्या झूठ बोला क्या मैंने? क्या क्या झूठ क्या? बोला मैंने? क्या झूठ तूने बोला कहा मैंने? कि सबर और नमाज से मदद मांगो, ये तुमने कहा है, ये तुमने झूठ बोला। सब्र और नमाज से मदद तलब करो। ऐसा नहीं है कुरान में, वस्तईनो कैसा है? बिस्सब्रि कैसा है? क्या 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 हाँ, क्या करने लगता है, क्या तर्जुमा क्या करो, क्या? तर्जुमा। हाँ, हाँ, तर्जुमा करो, तर्जुमा करो, तर्जुमा करो। सब पगला गया। सब्र और नमाज के जरिए मदद तलब करो, बा वहाँ सबबिया सब्र है। और नमाज के जरिए मदद तलब करो, कैसे तलब करोगे बताओ? हाँ, वही तो बताते हैं। जैसे हाँ कोई मुसीबत आ गई अल्लाह की तरफ से, हाँ तो उस हाँ, पर हाँ। उस पर सब्र करेगा, अल्लाह से शिकायत हाँ। नहीं करेगा, वो उसके हाँ। जरिए अल्लाह से मदद मांगेगा कि अल्लाह ताला मुझे मतलब सिर्फ ये सब्र- सिर्फ सब्र अरे करने सुनना का- बात अच्छा, को, ठीक है। हाँ, सुनना आगे, बात आगे, को। आगे, आगे। और हाँ, नमाज जो है, नमाज पढ़ेगा और हाँ। नमाज को जरिया बनाएगा अल्लाह ताला की मदद का, यानी नमाज पढ़ेगा, जरिया बनाएगा, दुआ कैसे जरिया करेगा। कैसे बनाएगा? हाँ, जरिया कैसे कैसे जरिया? बनाएगा? नमाज पढ़ रहा है, वो नेक अमाल कर रहा है, नेक अमाल जरिया नहीं होता, हाँ, तो फिर करेगा क्या वो? मदद का जरिया नहीं होता। अरे कैसे नेक अमल मतलब का जरिया होगा भाई? हम नेक अमल कर देंगे मतलब जरिया हो जाएगा? अरे कैसे? यार, हाँ बिल्कुल, नमाज पढ़ेगा तो वो कैसे? नमाज हाँ, पढ़ के और? जरिया नहीं होगा। नमाज जैसे- पढ़ने के बाद क्या करते हो? हाँ हाँ, नमाज पढ़ने के बाद क्या करते? तुम्हारा नमाज पढ़ के जरिया हो जाएगा? हाँ बिल्कुल, नमाज पढ़ेगा, अच्छा, फिर अच्छा, अल्लाह अच्छा, से अच्छा, दुआ अच्छा। करेगा। तो अल्लाह ने ठीक कहा है। कि मदद हासिल करो, मदद लो। हाँ, कैसे मदद के जरिए मदद ले लोगे? नमाज नहीं, नमाज पढ़ के सब्र करके, सब्र के जरिए बात सब्र करके समझिया। हम अबे अरबी, सब्र कर अच्छा लिए। ये बताओ, अरे हम अच्छा ये सब्र नहीं, बताओ, रुको ना, अरे रुको ना, सुनना रुको सुनना, ना। इसीलिए जाहिल, तो इसको तुम्हारा तुम अरबी लोग होते हो। अरबी ओ मेरे इसको प्यारे अरबी भाई, नहीं ओ मेरे आती, प्यारे भाई। इसको अरबी नहीं अरे आती, सिंपल बात सी बोलो समझिया कि है। नमाज पढ़ करके अल्लाह से दुआ करेगा। अरे सिंपल से बोलो ना भाई कि नमाज पढ़ करके अल्लाह से दुआ करेगा। ये नहीं करेगा? अरे अच्छा चलो हो गया, ये झूठ बोला, ये झूठ बोल गया। देखो कुरान पर झूठ बोला कि अल्लाह पर बातें हैं, नमाज और सब्र के जरिए, सब्र से मदद मांगो, ये झूठ बोल रहे हो, झूठ तो बोला है। अरे तुम झूठ कर रहे हो। क्या तफसीर से साबित करूं? चल तफसीर साबित करूं, तफसीर से। क्या तफसीर में क्या है? फिर काय कर रहा है, फिर काय कर रहा है, पेश करो ना यार। हाँ तफसीरें पेश करो यार, इसकी। मुशरिकीन की इबादत नहीं तफसीरें पेश करो, भागना नहीं, भेज दो, भेज दो नहीं, पढ़ो तफसीरें में पढ़ता हूँ। कुरान पर झूठ बोला, ये देखो झूठ बोला मैंने, झूठ बोला मैंने अल्लाह फरमाते हैं। नहीं बिल्कुल नहीं, कौन सा किसने तर्जुमा किया? अल्लाह की कसम मेरे तर्जुमा सही है। नहीं बिल्कुल नहीं है, मैंने तुम पर नहीं लगाया, मैंने तुम पर बिल्कुल नहीं, बिल्कुल। अच्छा ये चल इधर नमाज पढ़े। अच्छा ये नमाज जो है दुआ है, तुम्हारे लिए दुआ है नमाज? सब दुआ है, सब अल्लाह से दुआ ही होता है। अच्छा नमाज सिर्फ दुआ है, और नमाज को बोलते हैं अरबी में सलात। अल्लाह फरमाते हैं सुन, इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, सुन ना, अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी पर सलात भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी नबी पर सलात और सलाम भेजो। तो यहाँ सल्लू यानी सलात के माने दुआ है, तो इसका मतलब इबादत हो गई। सुनना पूरी बात, इबादत हो गई। अरे सुनना हो गया ये यार, काय मत कौए की तरह कर, सुनना बात। किसका इबादत हो गया? अरे यार काय मत कर, सुनना सुन तो यहाँ अल्लाह ताला सलात कर रहे हैं, सलात कर रहे हैं मुसलमान सलात कर रहे हैं, फरिश्ते सलात कर रहे हैं। तो तू कह रहा है कि अल्लाह ताला इबादत कर रहे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजुबिल्लाह को ऐसा कर रहा है, मुसलमान इबादत कर रहे हैं। क्या हुक्म दिया? या तू खामोश तो रहता नहीं, काय करता है। अंदाजी